अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फैसलाबाद के अंदर एक औरत ने नबूवत का दावा किया है और वो गिरफ़्तार हो चुकी है। पहले तो मैं समझ रहा था कि उसने कोई बात की होगी भूल करके, जिसकी वजह से लोग तैश में आ गए। फिर मैंने उसकी ज़ाती तौर पर वीडियो देखी जिसके अंदर वो अपने आप को रसूल कह रही है। अल्लाह ताला मुझसे हम कलाम होते हैं। और इससे बढ़कर मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी की तरह वो ये कहती है कि मेरा महरम अल्लाह ताला की ज़ात खुद है। सिर्फ उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन नहीं की बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात की भी उसने गुस्ताखी की। जो अक़ीदा मुशरिकीन मक्का रखते थे कि फ़रिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं, और इसी तरह कुछ कबैल कहते थे कि वो अल्लाह की बीवियां हैं, जिन्नात के बारे में उनका ये तसव्वुर था, तो ये ऐसा शिर्क और जुर्म है। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि करीब है आसमान चिर जाए, ज़मीन फट जाए और ये निज़ाम दरहम बरहम हो जाए। तो भाइयों, कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस मामला को समझने की कोशिश करते हैं। सूरत का नाम सूरह नाहल, पारा नंबर 14, आयत नंबर 43-43। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपसे पहले जितने पैगंबर भेजे, जितने रसूल नबी बनाए, वो सारे के सारे मर्द थे। इसी तरह अल्लाह करीम पारा नंबर 17 और सूरतुल अंबिया आयत नंबर 7 के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे पहले जितने हमने नबी और रसूल बनाए वो सारे के सारे मर्द थे। तो जितने भी नबी आए वो सारे मर्द थे, कोई एक औरत नबी बनकर नहीं आई। तो वो कहती है मैं अल्लाह का रसूल हूँ, और उधर से कहती है कि अल्लाह मेरे महरम है। तो भाइयों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं। आपके बाद किसी नबी ने नहीं आना, ना ज़िल्ली ना कोई बरूज़ी, चाहे कोई भी तशरीह कर ली जाए। हर तरह की नबूवत और रिसालत का दरवाज़ा बंद हो चुका है। अल्लाह करीम ने पहले नबियों का तज़किरा किया, उनकी दावत का तज़किरा किया, तो हर नबी ने यह कहा या कौम, ए मेरी कौम। तो जब रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी आई तो अल्लाह करीम फरमाते हैं या युहन्नास, प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहिए ए कायनात के तमाम इंसानों, ए कायनात के तमाम लोगों। और फिर इसी तरह सूरह सबा के अंदर पारा नंबर 22 में अल्लाह करीम इरशाद फरमाते हैं वमा अरसलनाका इल्ला काफ़्फ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा, कि प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने तमाम इंसानियत की तरफ आपको पैगंबर बना कर के भेजा है। पूरी कायनात के लिए हमने आपको पैगंबर बनाकर भेजा है, बशीर बनाकर भेजा है, नज़ीर बना कर के भेजा है कि जो आपकी दावत कबूल करें उन्हें अल्लाह ताला की नेमतों और इनामात की खुशखबरी सुनाएं, और जो आपकी नाफरमानी करें उन्हें अल्लाह के अजाब से डराएं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, और अबी दाऊद शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है 4252 4252 हदीस नंबर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मेरे लिए पूरी ज़मीन लपेट दी और मैंने फिर मशरिक़ व मगरिब देखे, और अल्लाह ताला ने मुझे सोने और चांदी के 2 ख़जाने दिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं फिर मैंने अल्लाह के हुजूर दुआ की कि ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को उमूमी कहत साले के ज़रिए हलाक न करना। मैंने अल्लाह के हुजूर ये दुआ की कि अल्लाह कोई ऐसा दुश्मन ना आए जो मेरी उम्मत को तहस नहस कर दे, ख़त्म कर दे। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ऐसी कहत साली भी नहीं भेजूँगा जिसकी वजह से आपकी उम्मत ख़त्म हो, और ऐसे दुश्मन भी मुसल्लत नहीं करूँगा जिसकी वजह से आपकी उम्मत ख़त्म हो, लेकिन इनकी आपस में लड़ाइयाँ होती रहेंगी। ये मुसलमान आपस में एक दूसरे को कत्ल भी करते रहेंगे और एक दूसरे को कैदी भी बनाएंगे, और बहुत बड़ी जंगें होंगी। उनके अंदर एक बड़ी जंग ये होगी, हर एक का ये दावा होगा कि मैं सच्चा हूँ,
پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے اس کائنات کے اندر 30 جھوٹے بندے بھیجنے ہیں جو یہ دعویٰ کریں گے کہ میں اللہ کا نبی ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے انا خاتم النبیین، اور پھر اس کی آگے خود ہی تشریح فرما دی لا نبی بعدی، یعنی اللہ کریم مجھے نبوت کا ختم کرنے والا بنایا ہے، مجھے نبوت کے اوپر مہر لگانے والا بنایا ہے، اور اس کی یہ تشریح کر دی کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اسی طرح مسند احمد کے اندر 12186 حدیث نمبر ہے، جس کے اندر رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے، یعنی ان کے اندر وہ اخلاقیات، وہ صلاحیتیں اور وہ بہادری پائی جاتی ہے، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ اسی طرح شیر خدا حیدر کرار علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں علی تجھے مجھ سے وہ نسبت ہے جو حضرت ہارون کو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نسبت تھی، لیکن یاد رکھنا میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یعنی وہ نسبت تو ہے، تو میرا جان نشین تو ہے، لیکن ہارون نبی بن کر جان نشین تھے، تو امتی بن کر جان نشین ہے، نبی بن کر جان نشین نہیں۔ اسی طرح یہ حدیث پاک مسلم شریف کے اندر موجود ہے، اسی طرح ترمذی کے اندر اور بخاری کے اندر 3535 حدیث نمبر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بخاری مسلم کے اندر موجود ہے کہ یہ میں آخری نبی ہوں اور یہ میری مسجد بھی آخری مسجد ہے جسے کسی نبی نے تعمیر کیا ہے۔ ہر نبی نے ایک مسجد تعمیر کی ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جس مسجد کی نسبت ہونی تھی وہ مسجد نبی ہے، اس کے بعد اور کوئی مسجد نہیں ہوگی جس کی نسبت رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جائے۔ تو بھائیو، رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر مسلمہ کذاب آیا وفد کے ساتھ، اور باقی وفد تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلا گیا، وہ پیچھے رہ گیا، اور اس نے پیغام بھیجا کہ میں آپ کے ہاتھ پر بیعت تب کروں گا جب آپ مجھے اپنی نبوت کا حصے دار بنائیں۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں میں اس وقت ایک چھڑی تھی، تو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جلال میں آئے، غصے میں آئے، اور آپ نے ارشاد فرمایا وہ تو نبوت کا حصہ مانگتا ہے، میں اسے یہ چھڑی دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہوں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک زندگی کے اندر ایسا لشکر تشکیل دیا، روانہ کیا جو اس جھوٹے نبی کے خلاف جہاد کرے اور اس کا خاتمہ کرے، لیکن زندگی نے وفا نہ کی۔ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ پھر مسلمانوں کے خلیفہ امیر المومنین ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے وہ کام کیا جس کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر تشکیل دیا تھا کہ مسلمہ کذاب کے خلاف جنگ لڑی جائے اور اس جھوٹے نبی سے اس زمین کو پاک کیا جائے اور اس کے ماننے والوں کا خاتمہ کیا جائے۔ پھر پورے صحابہ اتفاق کے ساتھ حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سارے کے سارے صحابہ اتفاقی طور پر مسلمہ کذاب کے خلاف نکل پڑے، اور وہ تاریخی جنگ یمامہ لڑی گئی جس کے اندر ٹوٹل کوئی 20 مسلمان 85 جنگ کے اندر شہید ہوئے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر، لیکن جھوٹے نبی کے خلاف لڑتے ہوئے 700 کے قریب مسلمانوں نے اپنی جان پیش کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے، اور اس جنگ کے اندر 400 سے زیادہ حافظ قرآن تھے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے قربان ہو گئے۔ تبھی تو صحابہ کو تشویش ہوئی اگر اسی طرح حفاظ کرام جنگوں میں شہید ہوتے رہے تو ان کی تعداد کم پڑ جائے گی۔ پھر رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی کتاب کو جمع کیا گیا، اکٹھا ایک جلد میں جمع کیا گیا اور تقسیم کی گئی تاکہ زیادہ سے زیادہ اس علم کی حفاظت ہو سکے اور یہ آگے منتقل ہو چکے۔ تو بھائیو،
ہمارے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہر سال کے بعد ایک نہ ایک مردود یا ملعونہ اس وطن عزیز کے اندر کھڑے ہو کر یہ بکواس کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ میں نبی ہوں، میں مہدی ہوں، میں خلیفہ ہوں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں۔ یہ جھوٹے کیوں آ رہے ہیں؟ اس لیے کہ قیمتی جگہ کے اوپر ہی ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو وطن عزیز کے رہنے والوں، تم بہت عظیم ہو، تم نے قادیانی کے خلاف جنگ لڑی، تم نے اس کا مقابلہ کیا، تو انشاءاللہ اس ملعونہ کا مقابلہ کریں گے، اس کو کیفر کردار تک پہنچانے کی تمام کوششیں کی جائیں گی، اور آئندہ کے لیے ایسی راہ بند کی جائے گی کہ کسی کو جرت ہو کہ وہ کھڑے ہو کر کے یہ کہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ میرے محرم ہے، اور جس کا جی چاہتا پھرے وہ بکواس کرتا پھرے۔ انشاءاللہ ہم پوری قوم رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے قربان ہونے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کی ختم نبوت پر ڈاکہ نہیں ڈلنے دیں گے انشاءاللہ۔